बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सन ऑफ पाकिस्तान में मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद फ़ाहद अब्बास। आज 14 अगस्त 2021 पाकिस्तान के 74वें यौम आज़ादी के मौका पर हम लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की परचम कुशाई तकरीब में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पूरे मुल्क में मुख्तलिफ शहरों और सूबों में मुख्तलिफ अंदाज में यौम पाकिस्तान की तकरीब मुनक़िद की जा रही है। कहीं पर फ्लैग रेस सेरेमनीज़ तो कहीं पर ढोल की थापों पर रक्स, कहीं पर केक कटिंग सेरेमनीज़ हैं तो कहीं पर पकवान पकाए जा रहे हैं। हर कोई अपने अंदाज में यौम आज़ादी की खुशियाँ मना रहा है। आज लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में हम आपको छोटे बड़े तमाम सनतकारों से मिलवाएंगे। पाकिस्तान की तारीख़ में सनतकारी का बहुत अहम किरदार है क्योंकि ये हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट करते हैं। 1933 में चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान का नाम तजवीज़ किया। ये मुख्तलिफ अल्फाज का मुखफ़फ़ है। पंजाब, अफ़गानिया, कश्मीर, ईरान, सिंध, तुखारिस्तान, अफ़गानिस्तान और बलूचिस्तान। ये खूबसूरत अल्फाज मिलकर पाकिस्तान बनाते हैं। आइए अब हम परचम कुशाई की तकरीब को सेलिब्रेट करते हैं। सबसे पहले आप तमाम लोगों को 75वीं सालगिरह मुल्क की मुबारक। कौमी तराने के शुक्रिया। अब दरख्वास्त है सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स जनाब नासिर हमीद खान साहब से और नायब सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स चौधरी ताहिर मंजूर साहब से कि वो फ्लैग होस्टिंग परफॉर्म करें प्लीज़। सबसे पहले मैं अपनी पाकिस्तानी कौम को 75वीं जश्न आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। और आज ये अहद का दिन है कि हमने इस मुल्क के लिए क्या करना है। ये आज हमें ये अहद करना है कि हज़रत मोहम्मद अली जिन्ना की कुर्बानियाँ और हमारे जो आबा व अजदाद थे उनकी कुर्बानियाँ का कर्ज़ अदा करने का दिन है। और हमें अहद करना है कि इस मुल्क को हमने आगे कैसे लेके जाना है, इसमें नई इनोवेशन क्या लेके आनी है। हमने वो कर्ज अदा करना है और इस जज्बे के साथ अदा करना है कि इस मुल्क के लिए जैसे उन्होंने कुर्बानियाँ दी हमें भी तैयार रहना है कि हम भी किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करेंगे। और जब भी इस मुल्क को हमारी किसी चीज़ की ज़रूरत पेश आती है तो हम इंशाल्लाह हाजिर होंगे। मैं दोबारा आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया। अब केक कटिंग की सेरेमनी है तो पीछे बिल्कुल केक है, सर आइए केक कटिंग करते हैं। अब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स नासिर हमीद जश्न आज़ादी का 74वां केक कट करेंगे। नाज़रीन, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ईसी मेंबर शेख इब्राहिम जो कि सीईओ हैं कैनन फर्म के, आज यहाँ पे जश्न आज़ादी की तकरीब में मौजूद हैं और आप इनका लिबास देख सकते हैं। कौमी परचम की एक रिफ्लेक्शन शो कर रहा है। हम इनसे पूछते हैं कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ और हम अपने इस
खता अर्ज़ में आए तो 921 में से 34 इंडस्ट्रीज़ हमारे हिस्से में आई। आप भी एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, कैनन फार्म को रन कर रहे हैं। तो 14 अगस्त 1947 से लेके आज 14 अगस्त 2021 तक कितनी सनतें बनी, और अगर कोई मसाइल थे तो हुकूमत ने उनका अजाला किया, हुकूमत ने इनकी रहनुमाई की। हम इनसे पूछते हैं। जी शेख साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले आपको और आपके नाज़रीन को जश्न आज़ादी मुबारक, आज़ादी का दिन मुबारक। देखिए, ये जो सारी चीज़ें हैं का वहाँ तब कितनी इंडस्ट्रियाँ हिस्से में आईं और आज हम कहाँ खड़े हैं, ये एक सानवी बात है। इससे पहले तो हमें अपने रब ताला का ये शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें आज़ादी जैसी नेमत से नवाजा, और अपने उन बड़ों के लिए दुआएं करते रहना चाहिए जितनी भी हो सके, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी और आज हम इस खुली फ़ज़ा में सांस ले रहे हैं। अगर आपने इस खुली फ़ज़ा का मतलब समझना है तो कश्मीर वालों से समझिए, अगर इस फ़ज़ा का आज 21वीं सदी में मतलब समझना है तो शाम से समझिए, इराक़ से समझिए, अफ़गानिस्तान से समझिए। और जहाँ रही इंडस्ट्री की बात, तो सर अभी तो हमें बहुत सफ़र तय करना है। हिंदुस्तान को अगर आप देखते हैं और वहाँ हम अगर 200-250 इंडस्ट्री छोड़ के आए थे तो उसके पीछे उसकी कई 100 साल की तारीख़ है। हमारी तो अभी उम्र ही 70 साल है। कौमें तो 100 सालों में चलना सीखती हैं, अभी तो हमने कदम जमाने शुरू किए हैं। इंशाअल्लाह ताला ता क़यामत कायम रहने तक इस मुल्क में रहना है, और अभी बहुत से संगे मील हमने अबूर करने हैं। ये तो अभी सफ़रों की शुरुआत है। हम एक एक बच्चा इसके लिए अपनी जान और अपना माल कुर्बान करने के लिए बैठा है, तो फिर इसकी तरक्की के लिए क्यों नहीं काम होगा। आप बिल्कुल इस बात से ना मत हों। इस मुल्क का मुस्तकबिल बहुत ताबनाक है। इंडस्ट्री के लिए बहुत मौक़े हैं, कारोबार के लिए बहुत मौक़े हैं। यहाँ लोग कहते हैं कि जी बहुत करप्शन है। करप्शन के बावजूद अगर इतनी तरक्की हो रही है तो आप ये सोचिए कि जिस दिन इससे आधा भी करप्शन ख़त्म हो जाए तो ये मुल्क कहाँ जाएगा। हम बेहतरीन की उम्मीद के साथ और एक खूबसूरत पाकिस्तान की उम्मीद के साथ कल भी और अपनी आने वाली नस्लों के लिए भी दुआ को। बहुत शुक्रिया। बहुत प्यारा पैगाम शेख इब्राहिम ने हमें हमारी नौजवान नस्ल को दिया, और यकीनन इस पैगाम से हमारे बच्चों में जोश और वलवला पैदा होगा। शेख साहब ने कहा कि अगर आज़ादी की उम्मीद समझना है तो शाम से समझिए, कश्मीर से समझिए, और कौमें 100 साल में खड़ा होना सीखती हैं। हम तो फिर 74 साल के हैं और बहुत बेहतर हैं। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र कि हमारे पास ऐसे बुज़ुर्ग मौजूद हैं जो हमें हिम्मत, हौसला और ताकत बख्शते हैं। जी नाज़रीन, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में फ़्लैग रेस सेरेमनी की तकरीब ख़त्म हो चुकी है, और बहुत ही लजीज़ ब्रेकफास्ट भी चैम्बर के मेंबर्स को दिया गया। अब आइए हम आपको लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट नासिर हमीद के चैम्बर में लेकर जाते हैं। पाकिस्तान की 74वीं सालगिरह हम के साथ मिलकर मनाने आए हैं, उन सब के व्यूज़ हम लोग लेते हैं। आए। नासिर हमीद साहब, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स। सर, हम आपको जश्न आज़ादी के मौके पर खुशामदीद कहते हैं, आपको खैर मकदम कहते हैं। आप जश्न आज़ादी के मौके पर हमारी यूथ को, इस कौम को क्या पैगाम देना पसंद करेंगे?
سب سے پہلے تو جی میں مبارکباد دینا چاہوں گا آج 14 اگست کی پوری قوم کو، اور یہ آج اس عہد کا دن ہے جو ہمارے بڑوں نے قربانیاں دیں اور علامہ اقبال کا جو ایک خواب تھا وہ پورا ہوا، اور آج اس عہد کے مطابق ہمیں اس قرض کو اتارنے کا دن کا عہد کرنا ہے کہ اس ملک کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے، کیونکہ جب پاکستان معاذ وجود میں آیا اس وقت مسلمانوں کی حالت بہت خراب تھی. ایون ہمیں پانی پلانے کے لیے بھی بانس کا استعمال کیا جاتا تھا، ہمیں نچلے درجے کی جابز دی جاتی تھیں. تو اس ملک نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے. ہمارے پاس صرف 3 میرا خیال ہے ٹیکسٹائل ملیں تھیں اور 2 شوگر ملیں تھیں، اور کہہ لیں آپ کے کچھ جو تھے لومز تھیں ہمارے پاس، اور پیپر مل 1 تھی پاکستان کے پاس. اور اب آپ دیکھیں کہ صنعت الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان میں صنعتوں کا جال بچھ گیا، اور ہر بندہ الحمدللہ اپنے بچوں کا مستقبل بنا رہا ہے، اپنے لیے رزق کما رہا ہے. تو یہ ایک اللہ تعالیٰ کا خاص تحفہ ہے، اور میں یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں، امت مسلمان کے لیے یہ بالکل تحفہ ہے، کیونکہ پاکستان ایک لیڈر کنٹری ہے عالم اسلام کی، اور اللہ تعالیٰ نے اسے ایٹمی طاقت سے بھی نوازا. اس میں موسم بھی ہیں، اس میں ہر چیز اویلیبل ہے. تو میں دوبارہ جو ہے اپنی قوم کو اور پاکستانیوں کو آزادی کی مبارکباد دینا چاہوں گا. پاکستان زندہ باد. جی ناظرین، ناصر حمید صاحب نے بتایا کہ اس ملک پاکستان میں بہت پوٹینشل ہے اور ہمارے یوتھ کے لیے بہت سا کام کرنا باقی ہے. یہ جو ہمارے مستقبل کے معمار ہیں ان کے آگے ایک روشن پاکستان ایک خوش نوید ہے. تو ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے آج ہمیں وقت دیا اور بہت خوبصورت پیغام ہماری یوتھ کو دیا. جزاک اللہ. جی ناظرین، اب ہمارے ساتھ انجمن تاجران آٹو پارٹس مارکیٹ کے پریزیڈنٹ میاں وقار صاحب موجود ہیں. السلام علیکم سر. آپ کو جشن آزادی مبارک. آپ کو بھی مبارک، پوری قوم کو میری طرف سے جشن آزادی مبارک. میاں صاحب یہ بتائیے گا کہ جب ہم مائیگریٹ کر کے آئے تو ہمارے پاس چند انڈسٹریز تھیں. آپ چونکہ انڈسٹریلسٹ ہیں، اس وقت ہمارے پاس کاٹن ٹیکسٹائل، شوگر، سگریٹ، رائس ہسکنگ، کاٹن گننگ، یہ انڈسٹریز تھیں صرف، اور کل ملا کے 26,000 امپلائیز تھے. تو آج ان 74 سالوں میں جو ہم نے یہ سفر طے کیا، اس میں ہم نے کس قدر ترقی پائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان ایک تاریخ ہے، پاکستان ایک تحریک ہے. پاکستان علامہ اقبال کا خواب تھا جو اللہ کریم نے ان کو دکھایا، اور اس کی عملی تعبیر قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے ساتھیوں نے ہزاروں نہیں لاکھوں قربانیوں کے بعد اس ملک کو، اس خطہ پاک کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی کے صدقے ہمیں عطا کیا. ہم نے جو اپنے بزرگوں سے سنا تھا کہ پاکستان بننے سے پہلے جب ہم اکٹھے رہتے تھے اس وقت مسلمان کو نچلے درجے کا ایک شہری تصور کیا جاتا تھا. نوکریوں میں بھی ان کو نچلے درجے کی نوکریاں دی جاتی تھی، تعلیم میں بھی ان کو آگے نہیں آنے دیا جاتا تھا. اور پاکستان بننے سے پہلے ایک مرد مجاہد جس کو سر سید احمد خان کہتے ہیں، اس نے اس قوم کو یہ شعور دیا کہ بھئی انگریزی زبان بری نہیں ہے، اس کو سیکھ کے ہی ہم ترقی کر سکتے ہیں. تو علی گڑھ یونیورسٹی کی بنیاد رکھی گئی. اب جب پاکستان بن گیا ہمارے پاس چند بہت تھوڑے وسائل تھے. اس پاکستان نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے. مجھے افسوس ہے کہ ہم نے پاکستان کو کچھ نہیں دیا. پاکستان نے ہمیں عزت دی، پہچان دی، دنیا میں مان دیا، دنیا میں ہمارا ایک وقار دیا. آپ سپورٹس میں چلے جائیں، ہاکی بیس پہ ہم نے اولمپک بھی جیتا، ورلڈ چیمپئن بھی بنے. کرکٹ میں چلے جائیں، ہم ورلڈ چیمپئن بھی بنے. ساری گیمز میں ہم، آپ نے انڈسٹری کی بات کر رہے ہیں، بڑی تھوڑی انڈسٹری تھی، میں بہت چھوٹا تھا. جو پاکستان بننے کے بعد ہمیں شوگر مل ملی تھی، اس کو کوآپریٹو شوگر مل کہتے تھے، وہ راہ والی میں ہوتی تھی گجرانوالہ کے ساتھ. آج وہ ختم ہو چکی ہے، وہ ختم ہو چکی ہے. آج پاکستان میں دیکھیں کتنی شوگر ملیں لگ چکی ہیں. جس طرح آپ نے فرمایا کہ 1-2 ملیں تھی کپڑا بنانے والی، اس کے بعد پاکستان کے ہی شہر لائل پور کو
پاکستان کا مانچسٹر کہا گیا. کیوں کہا گیا؟ کہ دنیا کا بہترین کپڑا وہاں پہ بن رہا تھا. اب آپ پاٹری میں آ جائیں, گجرات میں جتنی پاٹری بن رہی ہے, سرامکس کا جتنا کام ہو رہا ہے, میرا خیال میں دنیا پوری میں ایکسپورٹ کر رہے ہیں. اسٹینلیس اسٹیل میں آ جائیں, گوجرانوالا میں اتنی انڈسٹری ہے اسٹینلیس اسٹیل کی کہ پوری دنیا کو بھی وہ دے رہے ہیں, سپلائی کر رہے ہیں. سپورٹ کر سکتے ہیں. پاکستان میں انڈسٹری نے بہت ترقی کی ہے, امپلائمنٹ بھی دی ہے. آپ کے چینل کے توسط سے حکومت سے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں, اور ہمیشہ میں ہر فورم پہ بولتا ہوں, کہ پاکستان کی SME کو آپ تحفظ دیں, ان کے لیے بجلی سستی کریں. بہت شکریہ میاں صاحب, آپ نے روشن پاکستان کی بہت خوبصورت عکاسی کی. ایک بہت خوبصورت ملی نغمہ ہے, نفرتوں کے دروازے خود پر بند ہی رکھنا, اس وطن کے پرچم کو سر بلند ہی رکھنا. اس خوبصورت نغمے پر آپ کیا پیغام اپنے نوجوان نسل کو دینا چاہیں گے؟ اپنے دشمن کو زیر کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اپنی صلاحیتوں کو بہتر کرتے جاؤ. گڈ. میرا آپ کا کمپٹیشن ہے, بجائے کہ میں آپ کے کمپٹیشن کے ساتھ اپنا ٹائم ضائع کروں, میں اپنی صلاحیتوں کو بہتر کروں. آپ اپنی صلاحیتوں کو بہتر کریں. بالکل. ایک دوسرے کو ڈی گریڈ کرنا, ایک دوسرے کو ڈسکریج کرنا, ایک دوسرے کو نیچا دکھلانا, یہ چھوڑ دے اس ملک کے لیے. کیونکہ ہم نے تو اپنی زندگی گزار لی ہے. آئی ایم رننگ 66, میں نے 66 تو نہیں جینا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ میری نسل میں یہ نفرتیں ختم ہوں, یہ کدورتیں ختم ہوں. بہت شکریہ میاں صاحب. اور آخر میں ہمارا جو ٹائٹل ہے پروگرام کا, سن آف پاکستان, اس کے بارے میں کچھ خوبصورت الفاظ ادا کیجیے گا. دیکھیے جی, پاکستان سن آف پاکستان ہے تو ہمارے لیے بہترین نمونہ امت مسلمہ کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. اور پاکستان کے حوالے سے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت علامہ اقبال کا کلام, کیونکہ وہ تو نہیں ہے, قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال اور علامہ اقبال کا کلام ہمارے لیے مشعل راہ ہے. بالکل. نئی نسل کو ان پہ غور کرنا چاہیے, ان کو پڑھنا چاہیے, ان پہ عمل کرنا چاہیے, پھر ہم صحیح پاکستانی بن سکیں انشاءاللہ. جی ناظرین, بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا. اس عہد کے ساتھ, جیسا کہ میاں صاحب نے فرمایا کہ نئی نسل کی ذمہ داری ہے کہ اپنے ہیروز کو پہچانیں. ہمارے ہیروز ہمارے اسلامک اور ہمارے ملک کے بنانے والے, ان کو ہمیں فراموش نہیں کرنا چاہیے, ان کی تعلیمات پہ عمل کرنا چاہیے. آپ سب کو ایک مرتبہ پھر جشن آزادی مبارک. آزادی کی خوشیوں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا, کیونکہ ہم سب سن آف پاکستان ہیں. صدا سلامت پاکستان, تا قیامت پاکستان. پاکستان زندہ باد, پاکستانی قوم پائندہ باد.